रहमत उल्लाह। बरकातहू प्यारे हजूर। क्या प्रोग्राम है, आगे बैठ जाएं। आमला की मीटिंग है? जी हजूर। अच्छा, सारी आमला बैठी, नेशनल आमला है? जी हजूर, नेशनल हमला और नाज़मीन आला इलाका है। अच्छा, दुआ कर लें फिर। जी अस्सलाम वालेकुम प्यारे हजूर। वालेकुम अक्सर सलाम। ज़फ़र अहमद नागी, नायब सदर सफ़े दोम। नायब सफ़े दो में? जी हजूर। अच्छा, सफ़े दो में आपका आखिरी साल है? जी हजूर, मेरे आखिरी साल है ये। फिर कितने अंसार साइकिल चलाते हैं? प्यारे हजूर, जब ये ताज़ा रिपोर्ट इकट्ठी की है उसमें 1433 अंसार हैं हमारे। कुल कितने सफ़े दोम के अंसार? प्यारे हजूर 3947 अंसार हैं हजूर हमारे सफ़े दोम के। निस्फ करते हैं, साइकिल चलाते हैं। 1000 कितने? 1433 हजूर, कम है निफ्स से। अच्छा, और वर्जिश कितना करते हैं? हजूर इसकी रिपोर्ट नहीं है हजूर। लेनी चाहिए ना रिपोर्ट। जी हजूर इंशाल्लाह। खुदाम सफ़े दो का मतलब यही है कि ज़रा एक्टिव रहें वो, जिस तरह खुदाम अहमदिया में होते थे उस तरह अंसार में आगे हो जाएं। जी हजूर इंशाल्लाह, ज़रूर इंशाल्लाह। ये बताएं कि उनकी रूहानियत बढ़ाने के लिए, उनकी सेहत अच्छी करने के लिए, उनको खुदाम अहमदिया से ज़्यादा बेहतर एक्टिव करने के लिए आपने क्या प्लान बनाया? वही पुरानी बातें, घिसी घिसी पटी बातें करते रहते हैं आप लोगों को। नई नई बातें निकाला करें, ज़माने के लिहाज से चलें, उम्र के लिहाज से चलें, देखें आपने किस तरह चलाना है। आप समझते हैं सफ़े दोम का कोई नहीं, बस एक चल चला हुआ काम है। वही हज़रत मुस्लिम मौद वाली बात कि अंसार में कदम रखता है 40 साल और एक दिन का होता है जब एक ख़ादम अंसार में कदम रखते ही वो समझता है मैं बस बूढ़ा हो गया हूँ, मेरा लिए बस यही है कि बेकार उज़्व बन जाऊँ जमात का। हालांकि बेकार उज़्व नहीं बनना, सफ़े दोम बनाई इसलिए गई थी कि कारआमद उज़्व को लंबा अरसा चलाया जाए। जी हजूर। हाँ। जी हजूर इंशाल्लाह। While speaking to the Qaid Amumi, Huzur spoke of the importance of giving detailed feedback to the monthly reports sent by the local majalis. कितनों को तबसरे भिजवाते हैं आप? सबको भिजवाते हैं हर माह। हर के आप खुद भेजते हैं या सदर साहब भेजते हैं या आपके मुतल्लिका कायदीन भी भेजते हैं? जी मुतल्लिका कायदीन भेजते हैं, लेकिन क़यादत अमूमी हर एक का अलहदा तबसरा भिजवाती है। जो हर शोबे को कायदीन जो हैं अपना तबसरा भिजवाते हैं? जी, कायद साहब तरबियत भी भिजवाते हैं, बाकी कायद साहब तबलीग भी कुछ भिजवाते हैं, लेकिन कायद साहब तरबियत बाकायदगी से जिस तरह शोबा अमूमी भिजवाता है इसी तरह वो बाकी कायदीन को भी कहना ज़रा खुद भी तो एक्टिव हों। और उसके बाद फिर कायद अमूमी की तरफ से तबसरा चला जाता है कि सदर की तरफ से जाता है? कायद अमूमी की तरफ से जाता है सदर साहब को दिखा के। एक्नॉलेज करते हैं या सिर्फ तबसरा भी होता है उस पर? नहीं, उस पर तबसरा होता है, बाकायदा पूरा सफ़ा एक होता है। अच्छा, कमाल कर दिया आपने, लिखने के खिलाड़ी हैं आप। क्या क्या लिखते हैं आप तबसरे में? तबसरे में सबसे पहले तो ये है कि बर वक्त रिपोर्ट आई है या नहीं आई है। अगर नहीं आई है तो फिर उसको समझाते हैं कि ज़रूर भेजनी चाहिए 10 तारीख तक। और साथ ही फिर इजलास आमला और इजलास आम में हाज़री जो है उस पर तबसरा लिखा जाता है कि कम है या ज़्यादा है। अच्छी है तो अप्रिशिएट करते हैं, अगर कम है तो फिर उसको समझाते हैं। अच्छा, और उसके अलावा जो तरबियत का काम है, तालीम का काम है, माल का काम है, इन सारी शोबों में तबसरा होना चाहिए ना? ठीक है हज़ूर। ठीक है, ठीक है, आगे नेक्स्ट। During a discussion with Qaid Mal, Huzur emphasized the importance of being aware of your weaknesses and shortcomings. तो इसमें चंदा जो बनाते हैं बजट, वो उस पर आपको तसल्ली है कि सही तरह बन रहा है बजट? जमातों मजालिस की तरफ से आता है जो ज़रूर इसमें तवज्जो दिलाते रहते हैं, कोशिश करते हैं कि मुख्तलिफ इजलासात में, प्रोग्रामों में जो है वो असल आमद नहीं, वो तो कोशिश कर रहे हैं, वो कोशिश तो आप कर रहे हैं, लेकिन आपकी अपनी तसल्ली है कि जो अब तक बना हुआ है वो सही बना हुआ है कि नहीं? अक्सर की तो उसमें पूरी तरीके से तसल्ली नहीं है, गुंजाइश है ना। असल बात यह है कि अपनी कमज़ोरियों पर नज़र रखें तो फिर तरक्की होती है। सिर्फ खुशफहमियों में मुबतला हो जाएं तो तरक्की नहीं होती। ठीक है, जी इंशाल्लाह।
قومیں وہی ترقی کرتی ہیں جو اپنے کمزوریوں پہ نظر رکھتی ہیں اور اس کو بہتر کرنے کی کوشش کرتی ہیں. ٹھیک. جی سر. صرف یہ کہنا جی ہم نے اتنا کر لیا اتنا کہنے اور کسی نے اگر اعتراض کر دیا تو اس پہ غصے میں آ گئے, وہ بات کوئی نہیں بنتی. ہم نے ترقی کرنی ہے اور ہم نے کام کرنا ہے تو اللہ تعالیٰ کی خاطر کرنا ہے, اور اس لیے پھر حقائق جو ہے نا ان کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے, تبھی ہم صحیح طور پہ اپنا جائزہ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ کم از کم ہر ایک کو پتہ ہونا چاہیے, ہر ناصر کو, کہ اس کی آمد کے مطابق وہ یہ لکھ دے کہ میں چندہ نہیں دے سکتا, چندہ میں اتنے پہ دوں گا, لیکن یہ کہنا کہ میری آمد اتنی ہے وہ غلط ہے, اس میں برکت نہیں ہوتی. پھر یہ بھی تربیت کے لحاظ سے ضروری ہے بتانا. ٹھیک ہے. اور انصار تو اس عمر کے پہنچے, ان کی تربیت اب کون کرے گا, خود ہی کرنی ہے ہر ایک نے اپنی تربیت. ٹھیک ہے نا. یہ تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ چندہ کی شرح اتنی ہے, میں اس شرح کے حساب سے دوں گا, یہ آپ کو انصار کو اجازت لے لینی چاہیے. ٹھیک ہے. زبردستی نہیں ہم کرتے, ٹیکس نہیں لگاتے, لیکن سچائی ضرور ہونی چاہیے. ٹھیک ہے نا. چلیں نیکسٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. خاکسار عاطف شہزاد ورک, قائد تبلیغ. اچھا, قائد تبلیغ, ماشاء اللہ. آپ انصار اللہ کی عاملہ میں سب سے چھوٹے قائد ہیں عمر کے لحاظ سے. جی حضور اسی سال سے. اچھا, کمال کر دیا. تو تبلیغ کا کیا پلان ہے آپ کا؟ تبلیغ میں حضور ہمارا جو لائحہ عمل ہے اس کے مطابق جو کام ہو رہا ہے اس میں تبلیغ نشستیں ہیں. اس کے علاوہ لائحہ عمل کیا کہتا ہے آپ کو, کیا کام کرنا ہے اس میں اس وقت اس سال کے لیے تبلیغ نشستوں کا ہے, بڑی اور چھوٹی منعقد کرنی ہے, لیکن جو آن لائن ہو سکتی ہیں اور ہوتی ہیں لیکن بہت کم ہو رہی ہیں. اس کے علاوہ جو انفرادی تبلیغ نشستیں ہیں وہ منعقد ہو رہی ہیں. اچھا, تو پھر بیعتیں کتنی کروائی ہیں آپ نے؟ حضور اس کی رپورٹ ہمیں نہیں ملتی بیعتوں کی. کیوں؟ جو انصار اللہ کے ذریعے سے بیعتیں ہوتی ہیں اس کی رپورٹ ملنی چاہیے, کیوں نہیں ملتی؟ کچھ ملتی ہیں لیکن یعنی کہ لائحہ میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ ہم ان سے رپورٹ منگوایا کریں. کس سے منگوایا کریں؟ سوال ہے کہ جب انصار نے بیعتیں کروائی ہیں تو مجالس سے رپورٹ منگوانا آپ کا کام ہے. لائحہ عمل میں لکھا ہو یا نہ لکھا ہو تو کچھ اپنا بھی دماغ استعمال کر کے دیکھیں کس طرح کیا بہتری کرنی ہے. ضروری تو نہیں لائحہ عمل کے اوپر لکیر کے فقیر کی طرح. لائحہ عمل تو ایک موٹی موٹی گائیڈ لائن ہے. اس کے علاوہ اس کی ڈیٹیل میں جانا, اس کو مزید اس پہ کام کرنا, پروگرام بنانا, پلاننگ کرنا, یہ آپ کا اپنا کام ہے. ٹھیک ہے. اور جو جماعتی طور پہ جو انصار کی عمر کے لوگ بیعت کر کے شامل ہوتے ہیں جماعت میں, سیکٹری تبلیغ کے, ان سے بھی انفارمیشن لیا کریں, معلومات لیں, پھر اپنے قائد تربیت نوبائیں جو ہیں ان کو دیں. ٹھیک. دعا کی درخواست ہے سر. پھر بیٹھ جائیں. سمجھ صدر صاحب, 1 گھنٹہ بھی پورا ہو گیا آپ کا. جی حضور جزاکم اللہ حسن جزا. خاکسار نے درخواست کرنی تھی کہ اگلے مہینے نومبر میں ہمارا سالانہ اجتماع انشاءاللہ منعقد ہوگا مانہائم میں. اچھا, آپ سے درخواست کی ہوئی ہے کہ حضرت شفقت و اجتماع کے آخری دن اختتامی خطاب فرما دیں انصار کے لیے. آج جو باتیں ہو گئی ہیں اسی کو خطاب سمجھ لیں. وہ میرا یو کے انصار کو جو میں نے خطاب کیا تھا وہ سنوا دیں ان کو. جی جی انشاءاللہ وہ تو جا رہا ہے. ہمارے ہر سرکولر میں آپ کے خطبات میں سے جو تربیت اور مختلف پوائنٹ ہیں وہ نکال کے ہر سرکولر میں بھیجتے ہیں. پوائنٹس نکال کے بھیجیں, ان کو نکالیں, ان میں سے ہیں. ٹھیک ہے نا. باقی سوال جواب کرنے کا کوئی فائدہ نہیں جب تک عمل نہیں کریں. اپنی پوری کوشش کریں, عمل کریں, اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ بہتر نتائج پیدا کرے اس کوشش کے, اور پھر معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیں. ٹھیک ہے. ہمارے یہاں کام کرنے کی بھی کمزوری ہے اور دعاؤں کی بھی کمزوری ہے. دونوں طرف کی کمزوریوں کو پہلے دور کر کے پھر ہی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے کچھ کیا ہے. جی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. چلیں پھر. اللہ حافظ ناصر, اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ حسن الجزا. پیارے حضور.